الیکشن ہو رہا ہے اور کس نظریے پہ یہ الیکشن ہو رہا ہے عوام نے تو اپنا خلاف دے چکے ہیں جدھر بھی میں گئی ہوں ادھر بہت بڑی تعداد میں لاکھوں کی تعداد میں انہوں نے اپنا فیصلہ کر چکے ہیں کہ یہاں پارلیمانی جمہوریت قائم ہوگی یہ ووٹ آپ کے ہاتھ میں امانت ہے اور مجھے امید ہے کہ آپ یہ ووٹ کو ایک امانت سمجھ کے ملک کے فائدے اور قوم کے فائدے کے لیے استعمال کرنا نہ کہ کوئی اور چیز کے لیے اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو نہ صرف